وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 9 چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا 23 مئی سے 31 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 23 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 23 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 23 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 23 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 23 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 23 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 23 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 23 مئی تک عید الفطر کی چھٹیاں دینے پر اتفاق کیا گیا ہے چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز نے 9 چھٹیاں دینے کی تجویز پر اتفاق کیا ہے عید کی چھٹیوں کا حتمی نوٹیفیکیشن وفاقی حکومت جاری کرے گی وفاق کے فیصلے کے مطابق عید کی چھٹیاں دیں گے پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اجلاس میں عید الفطر پر 9 چھٹیاں دینے پر اتفاق کر لیا گیا